जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो कलेजी है पककर तैयार है। ये कलेजी किस तरह हमने पकाई, किस तरह साफ़ की, मुकम्मल मेथड, और ये भी आपको बताएंगे इस कलेजी की भूख किस तरह ख़त्म करनी है। तमाम तर इसी चैनल के ऊपर आपके साथ शेयर की जाएगी। तो अभी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएगी और आपके साथ जो रेसिपी शेयर की जाएगी वो होगी कलेजी को साफ़ करना और उसको सही तरीके के साथ और असल तरीके के साथ पकाना। कलेजी में जब आप कलेजी पकाते हैं तो कलेजी में अक्सर बदबू रह जाती है, तो घर वाले जो होते हैं वो कलेजी नहीं खाते। आज की इस वीडियो में जो कलेजी हम बना रहे हैं, इस कलेजी में हम एक चीज़ स्पेशल डालेंगे जो कि वीडियो के अंदर आपको पता चलेगी क्या वो स्पेशल चीज़ है, किस तरह आपने वो डालनी है और उसको कितनी देर के लिए छोड़ना है। तमाम तर चीज़ें आपके साथ शेयर की जाएंगी। तो कलेजी पकाते हैं, आपके साथ ये रेसिपी शेयर करते हैं। तमाम तर जो चीज़ें हैं वो आपके साथ शेयर करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर हैं नए, इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन बटन को दबा लें ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। तो चलते हैं, कलेजी को धोते हैं, पकाते हैं, साफ़ करते हैं और आपके साथ कलेजी इंजॉय करते हैं। तो मिलते हैं रेसिपी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आज की इस वीडियो में हम आपको कलेजी साफ़ करने का और उसको बनाने का बिल्कुल आसान तरीका बताएंगे। आपको सबसे पहले कलेजी साफ़ करना बताएंगे और कलेजी साफ़ करने के बाद फिर आपको कलेजी पकाना भी सिखाएंगे। और कलेजी की जो स्मेल होती है जो कि अक्सर लोगों को पसंद नहीं आती, ये तमाम मेथड आपने यूज़ करना है तो बाद में आप की जो कलेजी है वो अच्छी बनेगी। सबसे पहले जो कलेजी हम उसको काट लेंगे, काट कर हम उसके छोटे छोटे पीसीज में उसको काट लेंगे। तो बाद में इसका क्या प्रोसीजर है, इसमें क्या क्या जाएगा। ये बकरे की कलेजी है, ये बड़ी वाली कलेजी नहीं है। तो आप इसको कलेजी को इस तरह काट लें या जिस तरह आपकी वो बेहतर लगता है तो आप उस तरह काट लें। और उसके बाद काटने के बाद ये जो हमारे सामने कलेजी है, ये कलेजी जो है अभी हमने इसको धोया नहीं है। तो सबसे पहले आपने कलेजी धोने से पहले आपने इसको काट लेना है। काटने के बाद आपने इसमें एक चीज़ डालनी है। क्या चीज़ डालनी है अब हम आपको बताने जा रहे हैं। क्या हमने इसमें डालना है? देसी आटे का छान। देसी आटे का छान। ये इस तरह है, देसी आटे का छान है। तो ये जब आप आटा छानते हैं तो उसके अंदर से निकलती है, तो छन्नी के ऊपर से आपने इसको उतार लेना है और आपने इस कलेजी के ऊपर इस तरह इसको लगा देना है। जिस तरह आप गोश्त को मैरिनेट करने के लिए मसाला लगाते हैं तो इसी तरह अब आपने इसको लगा देना है। इससे क्या होगा, स्मेल ख़त्म हो जाएगी, इससे स्मेल ख़त्म हो जाएगी और इसके अंदर जो पानी है वो अच्छी तरह पक जाएगी, वो भी खुश्क हो जाएगा। अच्छी तरह वो भी पानी जो है वो खुश्क भी हो जाएगा और ये होगा कि आपकी जो कलेजी है वो बड़ी खस्ता, नरम और बड़े ही मज़ेदार आपकी कलेजी बनेगी। अब ये जो बकरे की कलेजी है, ये जो इसका पकाने का क्या मेथड है, कौन से मसाले जाएंगे और किस तरह हम इस कलेजी को बनाएंगे, और 15 से 20 मिनट इसको लगा कर रख लें। 15 से 20 मिनट के बाद इसको धोना है। धोने के बाद इसका नेक्स्ट प्रोसीजर क्या है वो फिर नेक्स्ट शेयर करते हैं। जो कलेजी हमने 15 मिनट के लिए रखी थी तो वो अब तकरीबन उसको 15 मिनट हो चुके हैं। तो उस 15 मिनट के बाद हमने इसको धोना है। तो किस तरह धोना है, कितने पानी में धोना है, वो तमाम तर मेथड अब आपके साथ शेयर किया जाएगा। सबसे पहले आपने इस पानी में डाल लेना है। जिस तरह हम इसको धो रहे हैं बिल्कुल इसी तरीके से इसको धोना है। धोने के बाद आपने ये जो छन्नी है इसके अंदर इसको डाल देना है। ये एक पानी धोना है, कितनी दफ़ा धोना है? 2-3 दफ़ा। इसको 2 या 3 दफ़ा पानी में इसी तरह डिप करते जाना है और इसको धोने आपने।
پہلے ہم نے کلیجی جو کاٹی تھی وہ تھوڑی کاٹی تھی، بعد میں اچانک جو ہے وہ ہمارے گھر مہمان آ گئے تو انہوں نے کلیجی کی فرمائش کر دی ہے، تو پھر ہمیں مزید کلیجی بنانی پڑ رہی ہے۔ تو مہمان اللہ کی رحمت ہوتی ہے، تو اللہ کی رحمت سے یہ ایک تو اللہ کا شکر ہے اس دفعہ قربانی بھی ہوئی ہے اور ساتھ کلیجی بھی ہے۔ قربانی کا مزہ تب تک دوبارہ نہیں ہوتا جب تک آپ اس قربانی کے اوپر کلیجی نہ کھائیں۔ ویسے تو لوگ پہلے دن ہی کھا لیتے ہیں، لیکن پہلے دن ہماری مصروفیات کی زیادہ تھی تو اس وجہ سے پہلے دن ہم یہ کلیجی نہیں پکا سکے، تو یہ آج دوسرا دن ہے کلیجی پکانے۔ ایک دفعہ پھر ہم نے ڈال لیا ہے، اب اسی طرح 2-3 دفعہ آپ نے دھو لینی ہے۔ اس کے بعد میں فائنل لک آئے گی اور اس کے بعد کس طرح پکانا ہے وہ اب آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ جی اللہ کے شکر سے ہماری جو کلیجی ہے وہ بالکل صاف شفاف ہو چکی ہے۔ اب یہ دیکھیں اس طرح پتہ چلتا ہے کہ بالکل جس طرح شیشہ ہوتا ہے اس طرح یہ ہماری جو کلیجی ہے وہ چمک رہی ہے۔ تو اب یہ صاف ہو چکی ہے، اب اس کو پکانے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن پکانے سے پہلے آپ کو یہ میں یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ یہ جو کلیجی ہے یہ پکانے کے بعد آپ کی اس کلیجی سے بالکل سمیل نہیں آئے گی، 0% بھی نہیں آئے گی۔ تو اب آپ اس کو پکاتے ہیں۔ پکانے کے لیے سب سے پہلے ہم نے یہ کڑھائی جو ہے وہ چولہے کے اوپر چڑھا لی ہے اور ساتھ چولہا جلا لیا ہے۔ اس کے اندر ہم نے کیا ڈالا ہے، تھوڑا سا اس کے اندر آئل ہم نے ڈالا ہے۔ آئل کے بعد اس میں جب آئل گرم ہو جائے گا، جو ہی یہ آئل گرم ہوتا ہے تو اس کے اندر کیا مسالہ جائے گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ سب سے پہلے اس کے اندر ادرک لہسن کا پیسٹ جو ہے وہ 1 چمچ جائے گا، ایک جو بڑا چمچ ہے وہ اس میں جائے گا۔ ادرک لہسن کا جو پیسٹ ہے، ویسے بھی جو لہسن ہوتا ہے وہ کسی بھی گوشت کو گلانے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے، ساتھ اس کی جو بو ہے اس کو ختم کرنے میں بھی بہت زیادہ مفید ہوتا ہے۔ اور جو ادرک ہوتی ہے وہ آپ کو کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ کرتی ہے، یہ اینٹی سیپٹک ہوتی ہے، یہ ہر کھانے میں آپ ضرور شامل کیا کریں۔ اب یہ تھوڑا سا اس کو ہم نے فرائی کر لینا ہے۔ فرائی کرنے کے بعد اس میں جو نیکسٹ چیز جائے گی آدھا چمچ بڑا چمچ، آدھا چمچ جو ہے وہ نمک آئے گا۔ اس کے بعد اگلی چیز کیا دیں گے، آدھا چمچ جو سوکھا ہوا دھنیا اس کے اندر جائے گا، آدھا چمچ جو ہے وہ کالا زیرہ جائے گا، آدھا چمچ اس میں ہلدی جائے گی، اور لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ اس کے اندر جائے گا چاٹ مسالہ، آدھا چمچ جو ہے وہ چاٹ مسالے میں جائے گا۔ اب مسالہ ساتھ بھن گیا ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ کلیجی جا رہی ہے، جو ہم نے کلیجی دھوئی تھی صاف کی تھی، تو وہ کلیجی اب اس کے اندر چلی گئی ہے۔ ساتھ ساتھ پکاتے جانا ہے، ساتھ ساتھ اس کو لاتے جانا ہے۔
اس کے اندر کوئی اور چیز تو نہیں جائے گی. اب اس کو کور کر دینا ہے جس طرح دم لگاتے ہوتے ہیں اس طرح اس کو کور کر کے رکھتے ہیں. سلو آنچ پہ کتنی دیر کے لیے؟ 10 منٹ کے لیے سلو آنچ کے اوپر اب اس کو ہم نے پکا. ہماری کلیجی الحمدللہ پک کر تیار ہو چکی ہے. یہ دیکھیں کیسی گل چکی ہے. یہ کتنے آرام سے ایک چمچ سے یہ ٹوٹ رہی ہے. یہ صحیح پک کر تیار ہو چکی ہے. تو اب اس کو ڈش آؤٹ کرنا ہے اور آپ کے ساتھ مل کر انجوائے کرنی ہے. یقیناً آپ کو یہ ریسیپی بھی پسند آئی ہوگی. مزید ریسیپیز جاننے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر لیں, چینل سبسکرائب کر لیں, ساتھ لگے نوٹیفیکیشن بیل آئیکن بٹن کو دبا لیں تاکہ آپ ہر روز کچھ نیا سیکھ سکیں. اب اس کو ڈش آؤٹ کرنے جا رہے ہیں. لیجیے ہماری مزیدار لیجیے بالکل تیار ہے. جب آپ نے اس کو ڈش آؤٹ کرنا ہے تو اس کے اوپر ہلکا سا چاٹ مسالہ اس کو مزید ڈال دیں تاکہ یہ تھوڑی سی مزید اس میں اس کا جو ذائقہ ہے وہ ذرا مسالے دار ہو جائے. جی میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریسپی یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. یہ ریسپی اور یہ ویڈیو پسند آنے سے میں ویڈیو کو لائک چینل سبسکرائب کر دیجیے گا اور نیچے کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا کہ آپ کون سی ریسپی جاننا چاہتے ہیں. ابھی اس چینل کے اوپر عید کی ریسپیز چل رہی ہیں, عید کی ویڈیوز آ رہی ہیں. عید کے بعد بھی آپ کے لیے بہت ساری ریسپیز اور بہت ساری ایسی چیزیں میں آپ کو اس چینل کے اوپر لا کر دکھانے لگا ہوں جو کہ میرا دعویٰ ہے کہ یوٹیوب ہسٹری میں آج سے پہلے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا. تو چلتے ہیں اس ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں اور میں تو عید گزار رہا ہوں. آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کی عید کیسے گزر رہی ہے اور کیا سارا سین ہے. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے جا. آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے اور اپنی زندگی یوں ہی انجوائے کرتے رہنا ہے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد.